اليهوديين يعود يعود وهو مريض، فقال له قل لا اله الا الله، فنزل الولد الى والده فقال له والده ان يعقب القاسم، فقال الولد اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من بيته هذا الرجل وكله فرح وسرور ووجهه يستبشر ويقول الحمد لله الذي نجاه من النار. فاليوم ايها الاخوه المؤمنون يوم عظيم واحترم يوم الله جل جلاله اجد ابن بندك هدايتك او شر اوردالانكا اندرياس نيكليغا زرانسي ايمان كنوربي ولا اسكو هدايتك رب العالمين جل جلاله اي بندہ پر اپنا فضل و کرم کیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مجدور تھا لڑکا یہودی، وہ بیمار ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا عیادت کے لیے گیا، اس کو بولا بولو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ لڑکا اپنا والد کا سائن میں دیکھا، اس کا والد بولا اجب اب القاسم، جو چیز اب القاسم بولے گا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اطاعت کرو. لڑکا بولا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلا، بہت خوش ہو گئے، اس کا چہرہ ایسے ہو گیا عثمان چاند 14 دن، اور بولا اللہ کا رحم شکر ہے، اللہ کا حمد ہے، اللہ کا صدا ستاو ستائش ہے، اللہ نے بندہ کو دوزخ سے بچایا. اب انشاءاللہ ہم لوگ اللہ کا شکر کریں گے. اللہ جل جلالہ میرا اے بھائی رب العالمین جل جلالہ اسلام کو ہدایت کیا اور اس کو کفر اور دلال سے نکالا اور اسلام کا نور ملایا. اشہد اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد اشہد ان محمدا عبده ورسوله والمسيح عبد الله ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والمسيح عبد الله ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والمسيح عبد الله ورسوله. الله الله.